مجھے یاد آ گیا تھا, آپ بھی سن لیں, یہ علماء یاد رکھیں, اللہ اکبر. دنیا میں ہر مہر الٹی بنائی جاتی ہے, دنیا میں ہر مہر جب مہر لگاتے ہیں تو سیدھی لگتی ہے, اور اگر سیدھی مہر بنائیں گے تو جب وہ لگائیں گے تو الٹی لگے گی. صرف محمد رسول اللہ کی مہر ایسی ہے کہ وہ سیدھی بنائی گئی ہے, اور جب مہر مارتے ہیں تو سیدھی آتی ہے. دیکھ لینا بھائی, دنیا کی ہر جو تو مہر وشو نا سچا تو الٹے لکھے تھے پاتے تو مہر لگا وانچے سچمر ادیم سود, تو محمد رسول اللہ کی مہر لکھی بھی سیدھی ہے, اور جب ہم مہر لگاتے ہیں تو سیدھی آتی ہے.